عجب العجب بطول غفلة الإنسان قطع الحياة بعز. اگر جنت کی خواہش ہے تو کر فکر زبان نادان، اگر جنت کی خواہش ہے تو کر فکر زبان نادان، کہ جنت ہے اسی کی پاک ہے جس کا صدا داماں، کہ جنت ہے اسی کی پاک ہے جس کا صدا داماں. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين فخذيه اضمن له الجنه. حضرت سعد رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں رسول اکرم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی مجھے دو چیزوں کی ضمانت دیتا ہے، پہلی زبان کی حفاظت کرے گا اس کا بے جا استعمال نہیں، دوسری چیز شرمگاہ کی حفاظت کرے گا اس کا غلط جگہ استعمال نہیں کرے گا. رسول اکرم فرماتے ہیں کہ میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں.